सो गया करबला बीमार मर्द ज़ाहिरा ज़ैनब देखती थी भाई को लड़ते जुल्म मरने के बाद भी खत्म न किया जालिमों ने। एक ऐलान हुआ कि लाशों को पामाल किया जाए। जब ये हुक्म हुआ तो कोई अली अकबर की माँ के कबीले से उठा, कहा हम अली अकबर के लाशे को पामाल नहीं होने देंगे। मैं बस किस्सा मुख्तसर करके कहना चाह रहा हूँ, हर शहीद का कोई ना कोई वारिस कहीं ना कहीं से निकल आया, लेकिन दो गरीब ऐसे हैं जिनका कोई वारिस करबला में मौजूद नहीं। एक हुसैन, एक अली असगर। दरे खैमा पे एक बहन देखती रही, एक माँ देखती रही कि कोई तो हो जो मेरे हुसैन का वारिस बने। जनाब रुबाब ने एक मर्तबा सदा बुलंद करके कहा, आका हुसैन मेरा बच्चा छोटा है, इसकी मदद कीजिए। हुसैन के सर जो तन से जुदा था, उस तन ने अली असगर को बुलाया, अपने सीने पे लिटाया। अब लोग अक्सर सवाल करते हैं कि करबला में अली असगर की कब्र कहाँ है। आज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, अली असगर की कब्र सीनाए हुसैन में है। लाशें मशरिक के घोड़े मगरिब की तरफ, मगरिब के घोड़े मशरिक की तरफ। बेटी देखती रही, बहन देखती रही, सदा बुलंद करती रही कि वाह हुसैना, वाह गुरबता। अभी थोड़ी देर के लिए जनाब फातिमा की बेटियां बैठी थी कि एक ऐलान बरपा हुआ, एक शोर सा बरपा हुआ। जनाब ज़ैनब ने अपने बुर्के को संभालते हुए कहा, फिजा ये देखो ये शोर कैसा। जनाब फिजा दरे खैमा पे जाके देखा, तड़प के आके कहा, ये वैसे ही लोग हैं जो आपकी माँ के घर के ऊपर आग लेकर आए थे, ये उसी तरह आग लेकर आए हैं, मगर फर्क इतना है उस वक्त फकत आग लेकर आए थे, यहाँ पे नेज़े भी लेकर आए थे। नेज़ों से मारना नहीं था इन्होंने नेज़ों के साथ ज़हरा की बेटियों के सरों से चादरें छीनी। पहले चादरें छीनी, अब जो आग लगाना शुरू की ना, एक मरतबा सुनना, तमाम बीबियां इकट्ठी होके एक खैमे में जाती हैं, जालिम उसको आग लगाते हैं, वो वहां से निकल के दूसरे खैमे में जाती हैं, उसे आग लगा दीजिए। जब सारे खैमों को आग लग गई ना, चादरें छिन गई, न जाने जनाब ज़ैनब को क्या याद, भागने लगी खैमे की तरफ। जनाब रुकैया उम्मे कुलसूम ने कहा, बीबी खैमे जल रहे, आप क्या लेने जा रही? ज़ैनब ने रोकर कहा, मेरी बड़ी कीमती शय खैमे में, मेरी बड़ी कीमती शय खैमे में है। जलते हुए खैमे में जनाब ज़ैनब दाखिल हुई, क्या देखती है कि एक बीमार खशी की हालत में लेटा हुआ। जनाब ज़ैनब ने कंधे को हिलाकर कहा, सज्जाद उठो, सज्जाद उठो। सज्जाद गशी में अपनी आंखें खोल नहीं पा रहे थे। जनाब ज़ैनब ने एक मसला पूछा, कहा, सज्जाद अब तू वक्त का इमाम है, एक मसला लेकर आई हूँ, जालिम आग लगा रहे हैं, बस एक मसला पूछना चाह रही हूँ कि खैमों में जल जाएं, मर जाएं या यहाँ से निकले। मेरे मौला इमाम सज्जाद ने कहा, वो अम्मा शरीयत का कानून है कि जान को बचाया जाए, जब काना जान को बचाया जाए। जनाब ज़ैनब ने कहा, सज्जाद आंखें खोल कर फैसला कर।
آنکھیں کھول کے مولا نے کہا آنکھیں کھول کر بھی فیصلہ وہی ہوگا جو آنکھیں بند کر کے. جناب زینب نے رو کر کہا سجاد ایک مرتبہ آنکھ تو کھول, دیکھ تو صحیح میری طرف. جناب سجاد نے جو آنکھیں کھولی یہ نہیں پوچھا چادر کہاں ہے زینب کے. امام سجاد نے رو کر پوچھا پھوپھی اماں عباس کہاں ہے, عباس کہاں ہے. جناب زینب نے رو کر سب کا آواز بتایا کہ وہ تو نہر فرات پہ سو گیا, بازو کٹا کے سو گیا, اور نہ محمد مارے گئے, اور میرا قاسم ٹکڑے ہو گیا, میرا اکبر کے سینے پہ برچھی لگ گئی. اب جناب سجاد نے کہا وہ بھی اماں خیمے سے نکلا جائے, خود کی جان بچائی جائے. زینب نے کہا سجاد پھر اٹھو خیمے سے باہر چلتے. جناب سجاد نے کہا پھوپھی اماں مجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ خود سے اٹھ سکوں. جناب زینب نے ایک آہ بھر کے کہا حسین مرد ہو کے مرد کا لاشا اٹھانا آسان کام ہے. ایک مرتبہ سجاد کو اپنے کندھے پہ اٹھایا. اب میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں, مرد کو کندھے پہ اٹھا سکتا ہے چونکہ طاقت ہوتی ہے, یہ خاتون ہے, یہ مستور ہے, کوئی عام مستور نہیں جو پردوں میں ساری زندگی رہی. کس طرح سے سجاد کو اٹھا لیا, وہ اٹھ نہیں رہا تھا. بی بی نے ایک مرتبہ نجف کی طرف منہ کر کے کہا ناؤد علیم مظہر اللہ جائے. یہ کہہ کر سجاد کو اٹھایا, چلتے ہوئے خیمے سے باہر آئے. ایک طرف بٹا دیا, میرا امام غشی کی حالت میں لے. بس ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں. بی بی نے کربلا کی مٹی سے تیمم کیا, نماز پڑھنے لگی تھی کہ جناب رقیہ آئی, آ کر کہا زینب میری بچی نہیں. زینب نے کہا ام کلثوم چلو آؤ تلاش کر دے. ہر طرف ڈھونڈا گیا. زینب ایک طرف ڈھونڈ رہی, ام کلثوم دوسری طرف ڈھونڈ رہی. ایک مرتبہ ام کلثوم آئی زینب کے پاس, کہا آقا جاتی ذرا میرے ساتھ آؤ اور ذرا خاموشی سے آنا, جناب رقیہ کو پتہ نہ چلے, جناب رقیہ کو پتہ نہ چلے. اب جو گئی کہ دیکھا ریت پر کوئی بچی سو رہی, لگا کے سو رہے. ڈری گئی, جا کر جناب زینب نے ایک سوال کیا مجھے چپ رہے کیوں کہا یہ حمیدہ سو نہیں رہی, دنیا سے رخصت ہو گئی. جب گھوڑے پامال کر رہے تھے نا لاشیں, تب یہ بچی, یہ لاہور والی سیدزادی کی بچی وہاں پہ گھوڑوں کے ٹاپوں کے نیچے آ گئی. اب جناب زینب نے سینے سے کربلا کی مٹی کو ہٹایا. کیا دیکھتی ہیں کہ گھوڑے کے سموں کے نشان اس بچی کے اوپر. میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کیا عورتیں بھی قبریں بناتی ہیں؟ کیا شریعت اجازت دیتی ہے کہ بچے عورتیں بھی قبریں بنائیں؟ جناب زینب نے ہاتھوں سے ایک چھوٹی سی قبر بنائی, جناب حبیب میرا کو دفن کیا. اب جب واپس آئی نا تو ایک مرتبہ ام رباب آئی, آ کر کہا زینب میری سکینہ نہیں مل رہی, میری سکینہ نہیں مل رہی. جناب زینب سب ڈھونڈنے کے لیے نکلے. اب جناب سکینہ کو آواز دے رہی ہے, وہ بھی اماں کہہ رہی ہے پھوپھی کی جان مجھے آواز دو, تم کہاں ہو, پھوپھی کی جان تم کہاں ہو, کہیں سے آواز نہیں آ رہی. اب جناب زینب کو خیال آیا کہ اگر سکینہ کہیں نہیں مل رہی تو میں اپنے بھیا حسین سے پوچھتی. کٹے ہوئے سر سے, اس تن سے جناب زینب نے پوچھا بھیا تیری سکینہ کہاں ہے؟ میرے مولا کے تن نے, کٹے ہوئے تن نے کہا زینب میرے سینے پہ آخری بار سکینہ سو رہی ہے, ذرا بولو نہیں, ذرا اونچی آواز سے بولو نہیں. بڑی عجیب سی کشمکش ہے. لاشے پہ
سکینہ سو رہی ہے اور جو گفتگو کر رہی ہے نا اپنے بابا کے ساتھ، اپنے بابا کے ساتھ ایک گفتگو کر رہی ہے، بابا تیرا سر کہاں ہے، میں تیرے سر کو چومنا چاہتی ہوں، مجھے نیند نہیں آتی بابا، شمر نے مجھے تماچے مارے بابا، شمر نے مجھے تازیانے مارے بابا، بابا مجھے بچاؤ۔ بچے باپ کو شکایت لگاتے نا، سکینہ شکایت لگاتی جا رہی ہے، حسین سنتے جا رہے، جناب زینب لے گئی، بس ایک جملہ سننا، رونے والوں کے لیے کافی ہے۔ سب کو اکٹھا کیا، میں ایک جملہ کہنا چاہ رہا ہوں، 9 محرم کی رات کو جن کا پہرا عباس دے رہے تھے وہ یتیم نہیں تھے، کوئی بی بیوہ نہیں تھی، لیکن یہ 10 محرم کی رات سے شام غریبہ اس لیے کہتے ہیں کہ زینب نے تمام یتیموں کا پہرا دیا، تمام بیواؤں کا پہرا دیا، سب کو ایک جگہ اکٹھا کر کے جلی ہوئی لکڑی کو اپنے ہاتھ میں اٹھایا۔ اب زینب جو علی بن کے ایک صدا بلند کر رہی ہے، الحافظ والحفیظ، الحافظ والحفیظ، وہ ارد گرد طواف کر رہی۔ اب جو زینب نے دیکھا کہ ایک گھڑ سوار بڑی تیزی سے چلتا آ رہا ہے، میری زینب نے دور سے آواز دی، کہا ہے گھڑ سوار اگر لوٹنا ہے تو صبح کا انتظار کر لو، یہ بچے ابھی سوئے ہیں۔ وہ گھڑ سوار نہیں رک رہا، وہ تیزی سے بڑھتا آ رہا ہے، میری زینب کو جلال آیا، میری زینب نے کہا اے گھڑ سوار میں تمہیں کہتی ہوں رک جا، میں عباس کی بہن ہوں۔ گھڑ سوار نہیں رک رہا، میری زینب نے ایک مرتبہ علی کے لہجے میں بڑے سخت لہجے میں کہا اے گھڑ سوار رک جا، میں حسین کی بہن ہوں۔ گھڑ سوار نہیں رک رہا، گھڑ سوار جب قریب آیا نا، گھڑ سوار جب قریب آیا، میرا ایک جملہ سننا، زینب کے سر پہ چادر نہیں ہے، زینب کے سر پہ چادر نہیں ہے۔ گھڑ سوار جب قریب آیا، جناب زینب نے گھوڑے کی لگام میں بڑی سختی سے ہاتھ ڈال کے کہا اے گھڑ سوار کیا تو سنتا نہیں ہے میں علی کی بیٹی ہوں؟ جب کہا نا میں علی کی بیٹی ہوں، گھڑ سوار نے اپنے نقاب کو اتارا، کہا بیٹی پہچان میں تیرا بابا ہوں، بیٹی پہچان میں تیرا بابا ہوں، میں نجف سے آیا۔ اب زینب نے سلام نہیں کیا، جو ہر بار باپ کو دیکھ کر سر جھکا کر سلام کرتی ہے، آج سلام نہیں کیا۔ سلام کیوں نہیں کیا؟ وہ دوڑی بیبیوں کے پاس جا کر کہا بیبیوں، ام کلثوم، ام رقیہ، ام فروا، ام لیلا، میں نے ساری زندگی کبھی تم سے کچھ نہیں مانگا، آج ایک سوال کرتی ہوں، مجھے ایک چادر دے دو، میرا بابا آیا ہے، میں ساری زندگی اپنے بابا کے سامنے بغیر پردے کے نہیں گئی۔ اب علی نے اپنی ابا کو اتارا، زینب کو ایک پردہ دیا، سلام ہوا، جواب ہوا، تمام بیویاں روتی آتی سلام کرتی، اپنے اپنے بچے کا دکھ بتاتی۔ اکبر کی ماں کی کہہ رہی علی میرے بیٹے کے سینے پہ برچھی لگی، ام روا کہہ رہی میرے بچے کو تیر لگا، ہر ماں بتا رہی، ہر ماں سوال کر رہی، ہر ماں سلام کر رہی۔ علی نے دیکھا ایک چھوٹی سی بچی ہے جس کا کرتا جلا ہوا ہے، کانوں سے خون جاری ہے، چہرے پہ زخموں کے نشان ہے، زخموں کے نشان سمجھتے ہو؟ زخم کے نشان، کسی کے ہاں اگر چھوٹی سی بچی ہے نا، وہ اپنی بچی کے گال پہ تھوڑا سا ہاتھ پھیر کر دیکھے، پھر ایمان سے بتائے کتنا نرم گال ہوتا ہے، پھر ایمان سے بتائے جو جنگجو ہو ان کا ہاتھ کتنا سخت ہوتا۔ علی نے دیکھا ایک بچی جس کا کرتا جلا ہوا، سر پہ ردا نہیں، کانوں سے خون جاری، اور وہ چپ کھڑی ہوئی علی کو دیکھ رہی۔ علی نے پوچھا سکینہ تم سلام نہیں کرو؟
तुम अपना कोई दुख नहीं बताओ। बच्ची है ना, बच्ची के दुखों को समझते हो। चुप खड़ी हुई अली को देख रही, अपने अंदर एक सवाल जो सकीना को तंग कर। एक मर्तबा सकीना ने हिम्मत भर कर जनाब अली को मुखातिब करके कहा, मेरा दादा अली, आज मुझे पता चल गया अपनी बेटी अपनी होती है, अपनी बेटी अपनी होती है। मौला ने रोकर पूछा, सकीना कहना क्या चाहती हो? तो सकीना ने रोकर कहा, जलाल भी है, रोकर भी कहा। सकीना ने रोकर कहा, मेरे अली अकबर को बच्ची लगी, मैंने आपको बुलाया, आप नहीं आए। अली असगर को तीर लगा, मैंने आपको बुलाया, आप नहीं आए। और न मोहम्मद गिरे, मैंने आपको बुलाया, आप नहीं आए। मेरे बाबा को 13 सर पे लगी, मैंने आपको बुलाया, आप नहीं आए। मेरे कानों से शिमर ने गोशवारे छीने, मैंने आपको बुलाया, आप नहीं आए। शिमर ताजिया ने मारता, मैं आपको बुलाती, आप नहीं आए। शिमर मुझे तमाचे मारता, मैं आपको बुलाती, आप नहीं आए। ज़ैनब ने एक मर्तबा बुलाया, एक मर्तबा आपको बुलाया, आप आ गए। मैं बस इतना पूछना चाह रही हूँ, क्या मैं बेटी नहीं हूँ? बस आखिरी जुमला मैं साहिब को करना चाह रहा हूँ, मुकम्मल करना चाह रहा हूँ। बस ये कैसा मंजर है, ये क्या मंजर है? ये शामिल गरीबों की रात है। किसी के आंख भर जाए ना, बस एक दुआ किया, कोई किसी का जवान बेटा मरे, किसी का भरा हुआ घर लाशों का ढेर, अगर किसी का मर जाए तो दुआ करो बेवतन होके ना मरे। दुआ किया करो, खुदा तुम्हारे बच्चों को सलामत रखे। हुसैन के अगर सलामत नहीं रहे तो क्या हुआ, दीन तो बच गए। अब तुम तो जाओगे ना, अपने घर में बिस्तरों पे बैठ जाओ, आराम करोगे। तुम अब ये सुनने के बाद तुम अपने बच्चों को अपनी गोद में बिठाओ। एक मर्तबा जरूर सोचना, हुसैन की बेटी भी है, यतीम हुई है, उसे गोद में बिठाने वाला कोई नहीं, तमाचे मारने वाले। बस हमारे यहाँ एक दस्तूर है, कोई मर जाए, किसी से कोई ताल्लुक भी ना हो, फिर भी लोग कहते हैं बड़ा अफसोस हुआ, ये ज़हरा की बेटी है, किसी ने पुरसा नहीं दिया। पुरसा दिया तो तीरों से, तलवारों से, चादरे छिनजानों से। मेरा एक जुमला याद रखना, सारी जिंदगी याद रखना। बस सुलझना को ले आओ, मेरा जुमला मुकम्मल हो चुका है। ले आओ मेरे साथ ले आओ। बस एक जुमला सुनना, इस लाइटों को चला दो, इस बिजलियों को चला दो, बस एक जुमला सुनना। अली की सवारी आ रही है,